जी अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। माय नेम इज़ ज़बीउल्लाह बुलगन और आई एम रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अरसल एजुकेशनल सर्विसेज पाकिस्तान ऑफिस। जैसा कि आपके इल्म में है कि अरसल एजुकेशनल सर्विसेज गुज़श्ता कोई 15-20 सालों से पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को पाकिस्तान से बाहर मेडिकल की तालीम के लिए सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। इससे पहले आपके इल्म में है कि उज़्बेकिस्तान में हमारा एक बड़ा सेटअप जो समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी में फंक्शनल है और हमारे पास कोई 400 से ज़्यादा पाकिस्तानी स्टूडेंट्स वहाँ पर ज़ेर तालीम हैं। लेकिन चूँकि आपके इल्म में है कि हमारी जो नेशनल अथॉरिटी है पाकिस्तान मेडिकल कमीशन, उसने कुछ ऐसी एडवाइजरी और इंस्ट्रक्शंस जारी की कि जिसमें दुनिया भर के जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स MBBS या MD की तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं, उसको 2 कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, यानी कंट्री 1 और कंट्री 2। अनफॉर्चुनेटली जो हमारा सेंट्रल एशिया था, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, ओवरऑल तो पूरी दुनिया के 138 कंट्रीज़ ऐसे हैं कि जिनको PMC ने किसी भी कैटेगरी में नहीं डाला, यानी कि उन कंट्रीज़ को पाथवे 3 दे दिया है कि अगर उन कंट्रीज़ में पढ़ने के लिए जाएं तो आप सिर्फ गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के लिए जाएं, प्राइवेट में पढ़ने के लिए ना जाएं। तो जो कंट्री 1 और कंट्री 2 पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने बनाया, उसमें रशिया यानी कि रूस जिसे हम कहते हैं, जो पाकिस्तान से ज़्यादा दूर नहीं है, वहाँ की तमाम यूनिवर्सिटीज़ को उन्होंने, रूस ने जो है वो रिकग्नाइज़ कर दिया और उनमें से यूनिवर्सिटीज़ की स्क्रूटनी करने के बाद अपनी वेबसाइट पर उन यूनिवर्सिटीज़ के नाम दे दिए हैं कि भाई आप इन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के लिए जा सकते हैं। तो अरसल एजुकेशनल सर्विसेज ने रूस के अंदर कुछ यूनिवर्सिटीज़ के साथ अपने नए एग्रीमेंट किए हैं फॉर द पाकिस्तानी स्टूडेंट्स मेडिकल स्टडी, कि जो पाकिस्तान के स्टूडेंट हैं वो चूँकि PMC अलाउ कर रहा है कि आप रूस में पढ़ने के लिए जा सकते हैं और आपकी डिग्री को एक्सेप्ट किया जाएगा। तो इसी तरह से अरसल एजुकेशनल सर्विसेज ने फिर रूस में कैमरोवा यूनिवर्सिटी के साथ एक एग्रीमेंट किया है। इससे पहले नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी के साथ हमारा एग्रीमेंट है और अभी मज़ीद एक यूनिवर्सिटी, तीसरी यूनिवर्सिटी के साथ भी हमारा एग्रीमेंट होने जा रहा है। नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी के हवाले से मैं आपको डिटेल एक पहली वीडियो में दे चुका हूँ। आज मैं आपको कैमरोवा यूनिवर्सिटी के मुतल्लिक डिटेल देना चाहता हूँ और उससे पहले मेरे ख़्याल में आपके इल्म में होना ज़रूरी है कि ये कैमरोवा, इसका नाम क्यों है इस यूनिवर्सिटी का नाम। तो मैं ये अर्ज़ कर देता हूँ कि कैमरोवा बेसिकली ये साइबेरिया यानी कि साउथ जो वेस्ट है, साउथ वेस्ट साइबेरिया है, उसका ये एक प्रोविंशियल कैपिटल सिटी है, यानी कि एक बड़ा शहर है। जिस तरह से लाहौर एक पंजाब का सूबाई दारुल हुकूमत है, इसी तरह से कैमरोवा जो है ये साइबेरिया साउथ वेस्ट का प्रोविंशियल कैपिटल सिटी है, जिसकी आबादी तकरीबन 5.5-6 लाख के करीब है। एक मैं अर्ज़ कर दूं आपसे कि रशिया के अंदर 5.5-6 लाख जिस शहर की आबादी होती है उसे एक बड़ा शहर कंसीडर किया जाता है कि ये एक बड़ा शहर है। चूँकि वहाँ पर आबादियाँ कम हैं, हमारी तरह से 1-1 करोड़ 1.5 करोड़ की आबादी के शहर उन कंट्रीज़ में नहीं होते, वो थोड़े कम होते हैं। तो कैमरोवा जो है एक खूबसूरत शहर है, बिल्कुल शहर के अंदर से दरिया गुज़रता है, दरियाए टोम उसे कहा जाता है। और मज़े की मैं आपको बात बताऊं कि कैमरोवा सिटी जो है वो 1657 यानी 1657 में ये शहर वजूद में आया था, ये बना था। यानी कि इतनी पुरानी हिस्ट्री है इसकी कि ये तकरीबन कमो बेश ये आप कह लीजिए कि कोई 550 साल पुराना शहर है। और ज़ाहिर है इसकी जो इमारतें हैं, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो भी इतना ही कदीम है। जो शहर जितना कदीम होता है उस शहर की वैल्यूज़ और अखलाकियात और कदरें उतनी ही मजबूत होती हैं, उसका कल्चर उतना ही कदीम होता है। तो कैमरोवा सिटी इस एतबार से मैं समझता हूँ कि बेहतर है कि ये इसे 550 साल पुराना शहर है और इस शहर की जो वैल्यूज़ हैं, ट्रेडिशंस हैं, वो बहुत पुरानी हैं। और यहाँ पे इस्लामिक आबादी जो है, मुस्लिम आबादी भी अच्छी खासी है।
اور مسلم ریسٹورنٹ یہاں پر موجود ہیں کیمرووا میں. بلکہ میں عرض کروں گا یہ جو کیمرووا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی ہے ہماری، اس یونیورسٹی سے تھوڑی ہی دور جو ہے ایک بہت بڑی مسجد ہے جہاں نماز جمعہ کا اہتمام کیا جاتا ہے، جہاں پر جو ہے وہ ہمارے بچے ویسے 5 وقت کی نماز پڑھ سکتے ہیں. ہمارے ایون ہاسٹل کے بھی قریب ہے، اور یہیں پر مسلم ریسٹورنٹ کافی زیادہ ہیں. ویسے تو خیر ہمارے بچوں کو مسلم ریسٹورنٹ کی ضرورت کم پیش آتی ہے، چونکہ ارسل ایجوکیشنل سروسز نے کیمرووا میں اپنا الگ سے میس ارینج کیا ہوا ہے. پاکستان سے شیف وہاں پر گئے ہیں، پاکستانی مینجمنٹ ہے وہاں پر، جو ان بچوں کو پاکستانی 3 ٹائم کا پاکستانی فوڈ پرووائڈ کرتی ہے. اور یونیورسٹی کے اپنے ہاسٹل ہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ یونیورسٹی کے اپنے ہاسٹل ہیں. بہت بڑی بلڈنگ ہے یونیورسٹی کی، جس میں 100 میرے خیال میں 400 رومز ہیں. 400 کمروں کی بلڈنگ ہے کیمرووا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی کے ہاسٹل کی جو بلڈنگ ہے. تمام ہاسٹل جو ہے وہ اٹیچ واش روم کے ساتھ ہیں. عام طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہاسٹل ہوتے ہیں وہاں اٹیچ واش روم نہیں ہوتے، کامن واش روم ہوتے ہیں، ٹوائلٹ ہوتے ہیں. لیکن کیمرووا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی کے تمام جو ہاسٹل ہیں اور تمام جو کمرے ہیں، ہاسٹل 4 کی میں اگر بات کروں، بہت بڑا ہاسٹل ہے ہاسٹل 4، اگر میں ہاسٹل 4 کی بات کروں تو تمام جو ہے وہ اٹیچ واش روم کے ساتھ ہیں. انٹرنس کے اوپر جو ہے وہ گارڈ بیٹھے ہوئے ہیں، اور صبح 7 بجے آپ آؤٹ ہو سکتے ہیں، اور 10 بجے سے پہلے آپ کو واپس ہاسٹل میں آنا ہوتا ہے. یہ کیمرووا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی کی میں بات کر رہا ہوں. اور اگر اس شہر کے ٹمپریچر کے حوالے سے میں آپ کو آگاہ کرنا چاہوں تو یہ سردیوں میں یعنی کہ جنوری کے اندر یہ مائنس میں چلا جاتا ہے، -10 تک چلا جاتا ہے، -12 تک چلا جاتا ہے. لیکن گرمیوں کے اندر یعنی کہ جولائی کے اندر یہ 19 سے اوپر نہیں جاتا، یعنی کہ 19 تک رہتا ہے. آپ مری سے تھوڑا زیادہ آپ اسے ٹھنڈا علاقہ تصور کر سکتے ہیں. اور کیمرووا سٹی جو ہے یہ لاہور سے، ابھی میں گوگل پر میں سرچ کر رہا تھا تو میں اس پہ دیکھ رہا تھا کہ یہ 4726 کلومیٹر ہے، 4726 کلومیٹر، یعنی کہ تقریباً 4500 کلومیٹر لاہور سے کیمرووا سٹی ہے. اگر آپ کیمرووا ڈائریکٹ فلائٹ لے کر جانا چاہیں لاہور سے، اگر کوئی ہو تو، لیکن انفارچونیٹلی ڈائریکٹ فلائٹ کیمرووا کی ہے نہیں. اگر ڈائریکٹ فلائٹ ہو تو یہ تقریباً 3-3.5 گھنٹے کی فلائٹ بنتی ہے. لیکن چونکہ یہاں ڈائریکٹ فلائٹ نہیں جاتی پاکستان سے، تو اس لیے ہمیں پھر فلائی دبئی کے ذریعے پہلے دبئی جانا پڑتا ہے اور اس کے بعد پھر ہمیں کیمرووا تک پہنچنا پڑتا ہے. تو لہٰذا کیمرووا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی 1955 میں بنی ہوئی ہے، 1955، یعنی پاکستان بننے سے تقریباً 8 سال بعد. یہ گورنمنٹ یونیورسٹی ہے، اسٹیٹ یونیورسٹی ہے. فیس اس کی بہت مناسب ہے. اگر آپ ہم سے رابطہ کریں، ہمارے آفسز میں پاکستان بھر میں جو ارسل ایجوکیشنل سروسز کے آفسز موجود ہیں تو وہ آپ کو فی پیکج پرووائڈ کر دیں گے. ہاسٹل کی فیس بہت مناسب ہے. اور فوڈ کا جو کھانے کا ہے $100 منتھلی، یعنی کہ $600 سیمیسٹر کا ہم چارج کرتے ہیں وہاں پہ. اور میں پوری گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں تو $3 ایک دن کے بنتے ہیں. آپ $3 میں پاکستان میں 3 ٹائم کا کھانا پیٹ بھر کے نہیں کھا سکتے، جبکہ ہم رشیا کے اندر ارسل ایجوکیشنل سروسز بچوں کو یہ کھانا پرووائڈ کر رہی ہے. اور میں عرض کروں کیمرووا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی میں باقاعدہ کسی کمپنی کا اگر کوئی سیٹ اپ یا نیٹ ورک موجود ہے جس نے پراپر اپنا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے تو وہ صرف ارسل ایجوکیشنل سروسز ہے. باقی اور لوگ بھی کیمرووا میں ایڈمیشن کروا سکتے ہوں گے. انڈیا کے بھی ہمارے کچھ دوست یہاں پر ایڈمیشن کروا رہے ہوں گے، لیکن وہ ایسے ہی ایڈمیشن کرواتے ہیں کہ وہ ایڈمیشن کروایا، اسٹوڈنٹ کا ویزا لگوایا، اسٹوڈنٹ وہاں پہنچ گیا اور پھر وہ اسٹوڈنٹ کو پلٹ کر دیکھنا بھی نہیں ہے کہ تو کون اور میں کون. ارسل ایجوکیشنل سروسز کا ایسا نہیں ہے. ارسل ایجوکیشنل سروسز نے جہاں جس شہر میں بھی الحمدللہ ایگریمنٹ کیا اور وہاں پراپر اپنا سیٹ اپ بنایا. پاکستان سے اپنے شیف لے کر گئے، ہاسٹل وارڈن لے کر گئے، ہمارے اکاؤنٹنٹ یہاں سے جاتے ہیں، آفس انچارج یہاں سے جاتے ہیں. کم از کم ہمارے 10 سے 12 لوگوں کا سٹاف پاکستان سے وہاں پر جاتا ہے. تو لہٰذا میں پیرنٹس سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ رشیا میں MBBS کرنے کے لیے، MD کرنے کے لیے آنا چاہتے ہیں، اگر آپ PMC پاکستان میڈیکل کمیشن کی جو انسٹرکشنز ہیں اور ایڈوائزری ہے اس کو اوبے کرتے ہوئے اپنے بچوں کو MBBS کروانا چاہتے ہیں، تو پھر روس ایک بہت اچھا آپشن ہے، اور ایک ایسا آپشن کہ جہاں ارسل انڈر دا سپرویژن آف
ارسل ایجوکیشنل سروسز ایک نیٹ ورک ہے جو آپ کے بچوں کی حفاظت کرتا ہے، جو آپ کے بچوں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. تو میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ ارسل ایجوکیشنل سروسز کے پلیٹ فارم سے کیمروا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی میں تشریف لائیے. انشاءاللہ العزیز جس طرح میں سمرقند میں آپ کے بچوں کی خدمت کر رہا ہوں، انشاءاللہ اسی طرح سے میں کیمروا اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی رشیا یعنی روس میں آپ کے بچوں کی خدمت کروں گا. تھینک یو ویری مچ.